ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرما جو مسلمان اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے یا حج کرتے ہوئے تحلیل یا تلبیہ پڑھتے ہوئے چلے تو سورج اس کے گناہوں کو غروب ہوتے وقت ساتھ لے جاتا ہے ہائے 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 واہ واہ اور وہ مسلمان گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے. کیا بات ہے. یہ سعادت آپ کو ملنے والی ہے. ہم تو ترس ہی سکتے ہیں, سوچ ہی سکتے ہیں. اے حسن قصد مدینہ نہیں رونا ہے یہی اور کس بات کا میں آپ سے شکوا کی. یہ ایک اپنی بندگی کا اظہار ہے, اس کی قدرت کا, اس کی تعریف کر رہے ہیں, اس کی وحدانیت پر ایمان لائے ہیں ہم, اس کا ذکر کر رہے ہیں. تو تلبیہ کو سمجھے کہ تلبیہ ہے کیا, اس کے لفظ کتنے پیارے ہیں. میں کہہ رہا ہوں آپ اپنی ایک وجدانی کیفیت میں لبیک پڑھیں اور معنی کو سمجھتے ہوئے پڑھیں. لبیک لبیک اللہم لبیک میں حاضر ہوں, اللہم لبیک یا اللہ میں حاضر ہوں, لا شریک لک لبیک تیرا کوئی شریک نہیں میں حاضر ہوں, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک میں حاضر ہوں, لبیک اللہم لبیک کہتا رہے, اللہ کی حمد کرتا رہے, اس کی تعریف بیان کرتا رہے, تیرا کوئی شریک نہیں. اللہ کو یہ جملہ کتنا کلیمہ کتنا پسند ہوگا کہ جب بندہ یہ کہے مولا تیرا کوئی شریک نہیں. قرآن کریم میں کتنی مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ اس کا کوئی شریک نہیں ہے, اس ایک رب پر ایمان لانا ہے, اس کی وحدانیت کا اقرار کر رہے ہیں ہم, توحید کا اقرار کر رہے ہیں ہم, بندے ہونے کا اقرار کر رہے ہیں, محتاج ہونے کا اقرار کر رہے ہیں. تیرا کرم ہے مولا جو تو نے یہاں بلا لیا, میں مکے میں ہوں, میں مکے میں ہوں, میں کعبہ دیکھ رہا ہوں, یہ تیرا کرم ہے. لبیک میں حاضر ہوں مولا, لبیک میں حاضر ہوں. ایک بزرگ لبیک کہتے لبیک کہتے لبیک کہتے برسوں سے لبیک کہتے تھے, غیب سے آواز آتی لا لبیک کہ تیری لبیک ہمیں قبول نہیں ہے. کسی نے کہا حضور اتنے عرصوں سے لبیک کہہ رہے ہیں اور آپ کو آواز آتی ہے لا لبیک, اس بارگاہ صاحب کی لبیک قبول نہیں ہوتی اور آپ ہیں کہ لبیک ہی لبیک کیے چلے جا رہے ہیں. تو فرماتے ہیں اس کا در چھوڑ کر جاؤں تو کہاں جاؤں, اس کو نہ پکارو تو کس کو پکارو. غیب سے آواز آتی ہے ہم نے تیری ساری لبیک قبول کر لی ہے. لبیک حضرت سیدنا زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نے پڑھا تھا, لبیک کہتے ہی گھش کھا کر بے ہوش ہو جایا کرتے تھے, ان سے لبیک نہیں کہی جاتی. ہم لبیک پڑھیں جو اس کا ایک فقی حکم ہے, ایک شرعی حکم ہے, اس کے مطابق پڑھیں, لیکن اس لبیک کی ایک روح بھی ہے. لبیک کی ایک روح ہے, اس روح کے ساتھ, اس سمجھ کے ساتھ شرمندہ شرمندہ سر کو جھکا کر روتے روتے پڑھیں. حدیث پاک میں آتا ہے جب کوئی شخص تلبیہ پڑھتا ہے تو اس کے دائیں بائیں دونوں طرف زمین کی انتہا تک موجود درخت پتھر اور مٹی اس کے ساتھ تلبیہ پڑھتے ہیں. اللہ لبیک اللہم لبیک
बापे ये की इसका नाम